سبسکرائب کیجئے فاہد الیکٹریکل ٹیک یوٹیوب چینل کو اور دبائیے بیل آئیکن لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں اشتیاق احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل فاہد الیکٹریکل ٹیک۔ تو فرینڈس، آج کی ہماری ویڈیو ہے جی، یہ جوسر ہمارے پاس ایک آئی ہے، اس کے متعلق تو یہ اس کی موٹر ہے۔ تو اس میں فالٹ یہ ہے کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بش جو ہیں وہ گس گئے ہیں، اس میں کافی پلے آ گئی ہیں۔ تو آج ہم اس کی رپیرنگ کے متعلق آپ کو اس ویڈیو میں دکھائیں گے، اور ہم ویڈیو ہماری مکمل اینڈ تک دیکھیں، اسکپ نہ کیجئے گا تاکہ آپ کو فل انفارمیشن ہو جائے۔ تو اس کو کیسے رپیئر کرنا ہے آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو اب اس کو یہاں سے اوپن کر لیں گے، کھول لیں گے اسکرو کو، ایسے باہر نکال لیں گے، اور یہ سائڈ والا جو ہے نا یہ بھی ایسے باہر نکال لیں گے۔ اور اس کا جو ہے نا اوپر والا حصہ علیحدہ کر لیں گے۔ ہم نے اس کو علیحدہ علیحدہ کر لیا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بیچ میں سے یہ بوشے بالکل ہی ختم ہو گئے تھے، گس گئے تھے، یہ دونوں اس کے سے ہیں۔ تو یہ اس کا آرمیچر ہے، یہ بالکل اوکے ہے، وینڈنگ اس کی اور فیلڈ بھی بالکل اوکے ہے۔ تو اب ہمارے پاس ایک یہ موٹر جو ہے جس کی فیلڈ بھی جلی ہے اور آرمیچر بھی، تو اس کے دونوں کیپس جو ہے سیڈ والے، یہ بش والے سے یہ اور یہ کاربن والی سائڈ، یہ ہم اس موٹر کے ہی ڈال لیں گے۔ تو اس کو فٹ کر کے چیک کرتے ہیں یہ چلتی ہے یا نہیں۔ اس طرح یہ پیچھے والا کیپ کاربن والا لگا لیا، اب اوپر والا اور آرمیچر فٹ کر کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس طرح اس کی فٹنگ مکمل ہوئی ہے، اب اس کو کاربن لگائیں گے۔ اس طرح اس کے کاربن بھی فٹ ہو گئے ہیں۔ تو اب اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں۔ سیریس ہے